یا صاحب الزمان یا وارث قرآن. آیت اللہ غازی طباطبائی کی آپ کی صلوات ان کے درجات میں اضافہ فرمائیں. اللہم صلی علی محمد وعلى محمد. اللہ ان کے شاگرد تھے, کربلا میں رہتے تھے, عالم دین نہیں تھے, لوہار تھے, ہاشم حداد, کہ جن کے لیے مجتبیٰ طہرانی نے اپنی کتاب روح مجرد میں ان کے بارے میں جو ان کا مرتبہ بیان کیا ہے کہ وما ادراک ما حداد, کہ تم نہیں جانتے کہ حداد کیا تھے, یعنی اس مقام پر تھے. اور وہ مقام تھا کہ پورے دن میں کچھ گھنٹے سوتے تھے زور سے پہلے, اور اپنے سامنے جب ان کے بچے کا انتقال ہو تو کہتے ہیں میں نے اپنے سامنے روح کو نکلتے ہوئے دیکھا. اور ایسے تھے کہ لوہار تھے, حداد یعنی لوہار کا کام کرتے تھے, تو وہ جو گرم چیزیں جو بھٹی میں ہوتی ہیں وہ بغیر کسی سہارے کے ہاتھوں سے نکال لیا کرتے تھے. تو جب استاد کو پتہ چلا تو انہوں نے منع کیا کہ بھائی یہ لوگوں کے سامنے نہیں کیا کرو, لوگ بولیں گے پتہ نہیں کیا. وہ ان کے بارے میں لکھتے ہیں کہ وہ جب بھی گھر جاتے تھے درس سے یا کسی کام سے تو ان کی زوجہ ان کو برا بھلا بولتی تھی. اب یہ ایک دن اپنے استاد کے پاس چلے گئے کہ میں جب بھی گھر جاتا ہوں تو میری زوجہ جو ہے میرے سے تلخ کلامی کرتی ہیں. تو انہوں نے کہا تمہارا امتحان ہی یہی ہے, اور وہ بس خاموش رہو. وہ کہتے ہیں کہ میں ایک دن گھر گیا, اتنا انہوں نے مجھے بولا, میں پشت بام چھت پہ چلا گیا, پھر انہوں نے مجھے اتنا بولا تو میں گھر سے نکلا کربلا, اب تھوڑا پھیل گیا ہے, پہلے تو اطراف میں جنگل تھا. کہتا ہے میں دوڑتا ہوا جنگل کی طرف تو میں نے کچھ دیر میں دیکھا کہ میرے برابر میں کوئی دوڑ رہا ہے, میرا نفس تجرد کر چکا تھا, یعنی امتحان تھا, امتحان میں کامیاب ہو گئے. خب یہ امتحان ہے, بعض اوقات میرا آپ کا امتحان ہے گھر کی وجہ سے. اب اس کا مطلب نہیں ہے کہ آپ گھر جائیں تو آپ کی زوجہ بولیں بھائی اب تو امتحان ہے برداشت کرو, نہیں عزیزان, یہ دونوں طرف ہے. شاید ہماری ان ماؤں بہنوں کا بھی امتحان ہے جیسے ہم لوگ کے لوگوں کو تحمل کیا ہوا ہے انہوں نے, اور ہمارے لیے یہ سخت کام ہے. یعنی عزیزان محترم, اسلام اسی لیے صبر کی تلقین, اسلام کی تعلیمات نہیں ہیں ہمارے گھروں میں. آپ رسالہ حقوق کو کھول کے تو دیکھیں کہ شوہر کے کیا حقوق ہیں, بیوی کے کیا حقوق ہیں, اولاد کے کیا حقوق ہیں, استاد کے کیا حقوق ہیں. یہ ہم چوتھے امام پر اتنا گریا کرتے ہیں, تھوڑی سی زحمت کریں اور اس رسالے کو دیکھیں کہ یہ ہمارے حقوق کیا ہیں. مگر آپ اگر تھوڑا سا کسی معاملے میں تھوڑا سٹیپ نیچے کر دیتے ہیں تو آپ کی کوئی عزت میں کمی نہیں آ جاتی ہے. عزیزان محترم, اگر آپ کو پتا ہو کہ میں نے زندہ کتنے دن رہنا ہے, اگر کسی شخص کو یہ پتہ چل جائے شب جمعہ بھی ہے اور شب دعا بھی ہے, شب زیارت بھی ہے اور شب قبور کی بھی اپنے محرومین کی مغفرت کے لیے دعا اور فاتحہ کی بھی شب ہے, اگر مجھے پتہ چل جائے کہ میں نے کتنی دیر زندہ رہنا ہے, مثلاً 2 مہینے, اب آپ مجھے کچھ بھی بولیں, کہیں بھی جاؤں, مجھے کوئی مصیبت ہو میرے پر, میں چپ رہوں گا. کیوں؟ مجھے پتا ہے میں نے تو ویسے ہی جانا ہے 2 مہینے میں, تو میں ہر چیز کو تحمل کروں گا. عزیزان محترم, مجھے یہ بتائیں کسی شخص کو پتا ہے وہ کب تک زندہ ہے؟ جب مجھے پتا ہی نہیں کہ مجھے کب تک زندہ ہوں تو پھر میں اپنی زندگی میں اتنا شور کیوں مچا رہا ہوں, اتنا غرور کیوں ہوں, اتنا تکبر کیوں ہے کہ بھائی میری بات نہیں چل رہی, میری بات نہیں سنی, میرے ساتھ یہ کر دیا, میرے ساتھ وہ, بھائی مجھے پتہ ہی نہیں ہے. جب زندگی محدود ہے, اس محدودیت کو صرف اپنے پروردگار کی بندگی میں گزارے ہیں. اور بندگی صرف نماز یا مصلی نہیں ہے, بندگی آپ کا گھر کا اخلاق ہے, آپ گھر میں کیسے ہیں. عزیزان محترم, یہ چیزیں جو ہماری زندگی میں تھوڑی تھوڑی سی ہیں, یہی چیزیں ہمیں اس دنیا میں بچائیں گی.